अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द प्रोग्राम। इस वक्त सियासत बहुत ही अच्छे नहज पर और दिलचस्प नहज पर मौजूद है। अच्छे तो ये है कि दोनों इतराफ के लिए तो बहुत अच्छी है, पॉलिटिकल पार्टीज के लिए बड़ी गर्मा गर्म सियासत है, ब्राउनी पॉइंट्स भी मिल रहे हैं, लेकिन कौमी मफाद लगता है पीछे रह गया है, क्योंकि जो बदतरीन दहशतगर्दी की लहर है खैबर पख्तूनख्वा में वो मुसलसल निगलेक्ट हो रही है। और इस वक्त जो हमारी अटेंशन है वो कहाँ पर बनी हुई है, और ज़ाहिर है बननी भी चाहिए, ये भी मामला तशवीश के हैं कि वही पकड़ धकड़ जो हम लोग हर दौर में देखते हैं, इस दौर में भी बदकिस्मती से नजर आ रही है। पहले भी तमाम तर जो लोगों को पकड़ा गया जो इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट में हैं, चाहे वो PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, JUI के खैर कम लोग पकड़े गए, लेकिन पीपल्स पार्टी और PMLN ने बिलखुसूस इसका जो ज्यादा ब्रंट था वो बेयर किया। कुछ भी नहीं निकला उस पकड़ धकड़ से, अभी भी हम यही मामला देख रहे हैं। हाँ, लेकिन ये कि पहले नैब ज्यादा एक्टिव होता था, अब क्या हो रहा है कि जी FIR का इंदराज होता है और एक जेनेरिक सा पैटर्न है कि अब किसी टॉक शो में की गई कोई बात को पकड़ लिया जाता है, या किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात को पकड़ लिया जाता है। आप ये FIRs अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, और फिर उसकी बुनियाद पर अगले दिन FIR कट जाती है और फिर पकड़ लिया जाता है कुछ रोज बाद। शेख रशीद साहब भी जो है वो अरेस्ट हो गए हैं, इमरान रियाज साहब सहाफी हैं, लेकिन ऑब्वियसली उनकी जो इंक्लिनेशन है वो PTI की तरफ है, वो भी अरेस्ट हो गए। ये कल की तमाम इत्तलात हैं। शांदाना साहिबा पर भी पर्चा हो गया है, कल हमारे साथ उनको आना था, लेकिन वो इसी पर्चे की वजह से फिर नहीं आ पाई और उनसे कोई अभी तक ताहाल बल्कि भी हमारा कोई राब्ता नहीं हो पाया है। तो खैर नाजरीन, ये बड़ी एक परेशान कुन सूरत हाल है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की सूरत हाल हमारे सामने है, दहशतगर्दी की लहर भी है। इनके ऊपर क्यों हमारे सियासतदान अभी भी कोई कोहेजन नहीं फॉर्म कर पाए हैं? हर दफा हम ये सवाल उठाते हैं, आज भी उठाएंगे, और साथ साथ ये भी बात करेंगे कि ये पकड़ पकड़ का सिलसिला कोई तो दौर ऐसा हो जहां पर रुके, कोई थमे, कोई आपस में अच्छी एक पॉलिटिकल फिजा प्रिवेल करे। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। मरियम नवाज साहिबा मुल्क वापस आते के साथ ही बड़े जोरों शोर से उन्होंने अपने जलसों का भी सिलसिला जो है वो जारी कर दिया है। शायद खाकान साहब के हवाले से बड़ी पक्की इतलात थी कि वो पार्टी पोस्ट छोड़ चुके हैं, लेकिन उनकी तरफ से अभी भी खामोशी ही बताई जा रही है। इसके ऊपर मरियम नवाज साहिबा ने कल भी एक बयान दिया था, आज भी बयान दिया था, उस पर भी बात करेंगे। PMLN की स्ट्रेटजी भी जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस खुसूसी निशिस्त में सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ड, साबिक वफाकी वजीर, फॉर्मर एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर। बहुत शुक्रिया आपका इरफान सिद्दीकी साहब फॉर ग्रेसिंग द ओकेजन, हमारे साथ मौजूद रहने के लिए और हमें वक्त देने के लिए। ये फरमाइएगा सर, पिछले दौर में आपके साथ भी बड़ी बदकिस्मती से और बहुत हमारे दिल को तकलीफ हुई जब हमने आपकी उन हथकड़ी के साथ तस्वीर देखी, और आपने फिर भी माशाल्लाह अपने कलम को बुलंद करके रखा था। इस दौर में भी हम यही सब देख रहे हैं। क्यों सर, क्या वजह है? कभी फवाद चौधरी के मुंह पर कपड़ा डाल के गद्दारी के चार्जेस, पहले फवाद साहब पे, शांदाना साहिबा खातून है उनके ऊपर यही चार्जेस, तो शेख रशीद साहब को भी पकड़ लिया है। आप कैसे देखते हैं सर इन तमाम ट्रेंड्स को? क्योंकि आपके ऊपर ये फिर बात तो करेंगे ना, अगर ये दोबारा आ गए गवर्नमेंट में, ये कहेंगे जी आप जब हमारे दौर पे ये तनकीद करते थे तो इन्होंने अपने दौर में भी कोई इसी तरह का मिलता जुलता सिलसिला रखा। जी बहुत शुक्रिया मोना। मामला ये है कि ये जो पकड़ दकड़ की बात आप कर रही हैं, ये बदकिस्मती से पाकिस्तान की पूरी तारीख इससे लथपथ है। बड़े मारूफ मशहूर केसेस हमारे जहन में आते हैं। आप देखें ना, इसी तरह के केसेस में एक बहुत बड़ा हमारा लीडर जुल्फकार अली भुट्टो, वो जान से चले गए, फांसी पे लटका दिए गए। आज तक उस मुकदमे के बारे में लोग बातें करते हैं जी कि कैसे हुआ, क्यों हुआ, कैसे FIR दर्ज हुई, कहां से निकल के आई, कितने दिन वो मोर बंद रही। उससे भी पीछे चले जाएं, सोरवर्दी साहब भी गद्दार ठहरे, मोहतरमा फातिमा जिन्ना पे भी ये इल्जाम लगता रहा, उस वक्त भी पकड़ दकड़ होती रही। मुझे अच्छी तरह याद है, गालबन उसी दौर में भुट्टो साहब के दौर में एक केस बना था चौधरी ज़हूर इलाही मरहूम पे, जी जी, भैंस चोरी करने का। और हमारे साथ, मेरे साथ ही बैठते हैं जमीयत अहले हदीस के बड़े मारूफ आलम दीन हैं और उसके सरबराह भी हैं जमीयत के, मौलाना साजिद मीर साहब। तो हम अगले दिन लॉबी में बैठे हुए गुफ्तगू कर रहे थे, तो उन्होंने मुझे बताया, कहने लगे आपको पता है मुझ पे भी एक मुकदमा अभी तक चल रहा है। मैंने कहा जी वो क्या मुकदमा है? कहते हैं जी कि वो कोई जलसा जुलूस हुआ था तो मुशर्रफ के दौर में, तो मुझ पे केस ये है कि मैंने दुकान लूट कर तो वहां से एक TV चोरी कर ली। तो ये रिवायतें, ये रिवायात, जी हाँ, ये रिवायात बड़ी पुरानी हैं। लेकिन एक चीज आप जरूर नोट कीजिएगा, और मेरा ख्याल है कि हमें
कोई लकीर जरूर खींचनी चाहिए। एक तो इस तरह के केसेस हैं, मेरे ऊपर तो कोई एफआईआर थी नहीं। अब तो चलें, आपने कहा ना जी कि एफआईआर दर्ज होती है, कुछ जुमला पकड़ लिया जाता है, कुछ और बात होती है, फिर पुलिस हरकत में आ जाती है या कोई इदारा हरकत में आ जाता है। मेरे यहाँ तो ना कोई एफआईआर थी, ना कोई समन थे, ना कोई खबर थी कि जी मैंने कोई ऐसा जुर्म कर दिया है। खैर छोड़ें, ये इस प्रोग्राम में अब मैं वो तवील कहानी नहीं सुनाना चाहता कि किस तरह का सलूक किया गया। और ये तो इन पे तो मेरा ख्याल नहीं है, और अल्लाह ना करे कि ऐसा हो कि जेल के अंदर जाके भी मुझे तो हाई सिक्योरिटी जोन एक ब्लॉक होता है जो मुझे पता चला जी कि इसको कसूरी चक्की कहते हैं पुराने दौर में, मुझे उसमें डाला जो 6x8 का एक सेल था और 6 वहां पे लहीम शहीम अफराद घुसे हुए थे, और उसी के अंदर एक बैतुल खला रखा हुआ था, और उसके साथ की दीवार पे मुझे जगह दी उन्होंने जी कि ये आपकी जगह। बहुत अफसोस की बात। अब मैं सोचता हूं कि मेरा कसूर क्या था। अच्छा, आज के दौर में ऐसा नहीं हो रहा। अच्छा सर, मैं आपसे अर्ज अदालतें करूं, भी अगर इतनी मुतरक नहीं थी। इरफान साहब मेरी गुजारिश सुन लेना। जब आप वो अभी भी तो यही जी, शिकायत बोले। कर रहे हैं सर, वो कह रहे हैं कि हमारे साथ भी यही सब, बल्कि इससे कई ज्यादा जो शिकायत एटलीस्ट आ रही है। नहीं, फवाद साहब ने तो खैर ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन जैसे शहबाज गिल साहब, आजम स्वाति, वो तो कहते हैं जी जिनसी ज्यादती, हमारी वीडियोस बन रही हैं, बड़े संगीत किस्म की बातें हैं सर। देखे ना, मैं जो बातें कह रहा हूं ना, मैं तो शवायद रखता हूं, और मैंने मैं तो उन कैदियों के नाम भी लेके आया था जो मेरे साथ थे। अच्छा। और किसी ने उनको चैलेंज नहीं किया। इनके पास ऐसी कोई चीज नहीं है कि जी मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ। मैं ये कह रहा हूं कि डिफरेंशिएट जरूर करें आप। यानी 30 किलो आपने हीरोइन डाल दी एक चलते चलाते शख्स पे। हमारे यहाँ इस वक्त जो कुछ हो रहा है, मैं उसको ये नहीं कह रहा है कि बहुत अच्छा हो रहा है। मैंने तो सेनेट के अंदर खड़े होके ये अल्फाज कहे थे, और पीटीआई के बेंचों ने, अपोजिशन के बेंचों ने बड़े जोरदार डेस्क बजाए थे। मैंने कहा था कि जिसके अंदर भी पाकिस्तानियत की रमक है, जिसके अंदर भी इंसानियत की रमक है, वो फवाद चौधरी हो या कोई हो, उसको हथकड़ियों में जकड़ा देखकर, उसके मुंह के ऊपर कपड़ा देखकर वो खुश नहीं हो। बहुत दुरुस्त। मैंने ये हाउस में कहा था। जी, और मुझे अफसोस हुआ, मुझे दुख हुआ, मुझे शेख साहब का भी दुख है। लेकिन ये कहना कि देखें, इनकी जुबानों से अंगारे निकलते हैं, इनकी जुबानें आतशफशां हैं। ये हर रोज कोई ना कोई ऐसी बात कहते हैं। इन्होंने ना एफआईए को छोड़ा, इन्होंने ना पुलिस को छोड़ा, इन्होंने ना इलेक्शन कमीशन को छोड़ा, ना किसी अदालत को छोड़ा, न किसी फर्द को छोड़ा, न किसी सियासी जमात को छोड़ा। हर एक को गाली। कभी कहना जी कि तुम्हारे बच्चे भुगतेंगे, तुम्हारे बेटे भुगतेंगे, तुम्हारे नस्लें भुगतेंगी, हम तुम्हें देख लेंगे। जाना है, बिल्कुल ये बहुत कंडेमनेबल बात है। देखे ना, मैं मुना इसलिए आपसे कह रहा हूं कि आप ये जरूर देखें कि इरफान सिद्दीकी ने कोई ऐसी बात कही थी क्या? राना सनाउल्लाह ने कोई ऐसी बात कही थी? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या किसी और ने कोई ऐसी बात कही? नहीं कही थी ना। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपके यहाँ, लेकिन वो काफी सारे बयानात आपके दीगर गिनवाते हैं कि जी और लोगों ने कहा था, नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी वो बयान गिनवाते हैं कि जी एक उन्होंने गुजरांवाला के जलसे में जो बात की थी, नाम लिया था। तो ये कुछ गुजरांवाला के जलसे में जो बात उन्होंने कही थी, नहीं, इल्जाम नहीं है। गुजरांवाला के जलसे में जो बात उन्होंने कही थी वो मैं अभी कह देता हूं, वो कोई गुनाह नहीं था। उन्होंने कहा था कि फलां शख्स ने और फलां शख्स ने 2018 के इलेक्शन में धांधली कराई है और अवाम का मैंडेट लूटा है। हाँ, मैं आज भी कहता हूं कि उन दो अशखास ने अवाम का मैंडेट लूटने में किरदार अदा किया था। वो तो खुद मान गए हैं ना अब तो कि हमने क्या किया था। लिहाजा वो कोई गुनाह नहीं किया था। जी हाँ। तो कहने का मतलब ये है कि एक तो डिफ्रेंशिएट करें उस सलूक को। हमने तो कभी नवाज शरीफ साहब के साथ में आया मुना, मैं आज अभी आपके प्रोग्राम में बता रहा हूं। जी। लंदन से हम आए, मरियम मेरे साथ थी, मियां साहब मेरे साथ थे, मैं उनके साथ था। और जब यहां हम उतरे हैं 2018 में, इनकी हुकूमत थी, आपने एयरपोर्ट का मंजर नहीं देखा होगा कि वहां कितनी पुलिस, कितने रेंजर्स और कितने दस्ते थे, और किस तरह धक्के देते हुए बाप बेटी को वो लेके गए। और फिर मुझे मियां साहब से मैं मिलने गया कुछ दिन बाद, तो मैंने कहा जी कैसे गुजरी रात जब पहले दिन आए? तो कहते क्या, बस उन्होंने एक खोली में मुझे धकेल दिया, फर्श पे एक दरी पड़ी हुई थी और मुझे नींद आई हुई थी और मैं सो गया। वो इंतहाई ये हाल है इनका। जी। ये वहां अमेरिका में नहीं, बात सुन लें आप, ये बातें हम ये नहीं कहते। देखे ना, जब आप ये कहते हैं तो आप दोनों को एक सतह पे रख के बात करते हैं।
ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم اس کو زمین پہ لٹائیں گے. ہم نے تو ابھی شیخ صاحب سگار منہ میں لیے ہوئے ہتھکڑی پہن کے ہمیں دکھا رہے ہیں. ان کی تصویر آ رہی ہے, حوالات کے اندر سے تصویر آ رہی ہے کہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. گالم گلوچ بھی انہوں نے کی ہے پکڑ دھکڑ کے دوران. جی تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ جیسے صحافی مجھے اور اس بیہیویئر کو ایک سطح پہ رکھ کے جج کرتے ہیں کہ کل آپ کے ساتھ ہو رہا تھا, آج ان کے ساتھ, ان جو ہیں یہ میں نہیں ہوں, اور جو میں تھا یہ وہ ان نہیں ہے. یہ بڑے مختلف لوگ ہیں. اور اگر یہ ہر روز ان کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ ناقابل تسخیر ہے, کوئی آئین نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, کوئی ضابطۂ تعزیرات پاکستان نہیں ہے, کوئی پینل کوڈ نہیں ہے, کوئی پولیس نہیں ہے, کوئی ہمیں پوچھ نہیں سکتا. اجازت دیجیے گا, میں نے بریک پہ جانا ہے. آپ نے بڑی تفصیلی بات کی ہے اس پورے ماحول پہ جو کہ اس وقت ملک میں چل رہا ہے. بالکل آپ نے ساتھ اپنی تشویش کا بھی اظہار کیا ہے, ماضی کا بھی حوالہ دیا ہے. ایک بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو عرفان صاحب ذرا پارٹی کے حوالے سے بھی فرمائیے گا, کیونکہ پی ایم ایل این میں جو کچھ ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے رینکس کے ودن, وہ بھی اس کے اوپر تمام لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ہیں. آپ سے جوابات مانگیں گے آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ناظرین. عرفان صدیقی صاحب, ظاہر ہے پی ایم ایل این کے اپنے رینکس میں مریم نواز صاحبہ بہت کچھ ہو رہا ہے, وہ واپس آ گئی ہیں, بھرپور جلسے جلوس کر رہی ہیں. نواز شریف صاحب کے واپسی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے اب چند ہفتوں میں وہ عوام کے درمیان ہوں گے. لیکن پھر شاہد خاقان عباسی صاحب, سر آپ کی پارٹی کے ایک بہت بڑے ایک رہنما اور بڑے ان کی ماشاءاللہ بڑی قداور شخصیت, فارمر پرائم منسٹر, ان کی طرف سے بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں جس کی کسی نے تردید نہیں کی ہے بلکہ تصدیق ہی کی ہے. کچھ الفاظ میں ان کی اپنی طرف سے ذرا سائلنس ہے. میں آپ کو سر آپ سے عرض کرنا چاہتی ہوں, جو کل ایک بیان دیا ہے مریم نواز صاحبہ نے اور پھر آج بھی ایک بیان دیا ہے, تو ان دونوں کو تناظر میں لے کر کس طرح سے ان ڈیولپمنٹس کو ود ان یور پارٹی دیکھا جائے. کل کا بیان سنوائیے گا پلیز مریم صاحبہ کا. میرے عہدے کی بڑی بات ہو رہی ہے, کوئی کہتا ہے چیف آرگنائزر, کوئی کہتا ہے سینئر وائس پریزیڈنٹ. یہ عہدے تو مجھے ابھی 1-2 ہفتے پہلے ملے. جب سے آپ نے مجھے محبت اور شفقت دینا شروع کی ہے, میں کسی عہدے کی محتاج نہیں ہوں. اللہ کے فضل سے آپ کی محبت میرے ساتھ ہے. جب میرے پاس کوئی عہدہ نہیں تھا آپ تب بھی اللہ تعالیٰ کے بعد میری سب سے بڑی طاقت تھے, آج بھی اللہ تعالیٰ کے بعد آپ میری سب سے بڑی طاقت ہو. اور وہ جس کو کہتے ہیں نا کھسیانی بلی کھمبا نوچے, موروثیت کا بڑی تکلیف ہو رہی ہے لوگوں کو, تو سن لو, عوام کی آواز اور محبت کو موروثیت نہیں جمہوریت کہتے ہیں. جی موروثیت نہیں جمہوریت ہے یہ. اور آج انہوں نے ایک بیان دیا ہے, مختصراً اگر ہم اس کے اوپر بھی بات کریں تاکہ یہ کہ ہم دونوں پکچرز دکھائیں, یہ ہمارا بطور صحافی فرض ہے کہ ہم دونوں سائیڈز آف دی سٹوری بتائیں. آج انہوں نے نام لے کے شاہد خاقان صاحب کے حوالے سے ایک بیان دیا ہے, یہ بھی سنیے گا, پھر عرفان صاحب اس کا جواب فرمائیں گے. میرے عہدے کی بڑی بات ہو رہی. میں شاہد صاحب کے بارے میں ایک بات ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ شاہد صاحب ہمارے مسلم لیگ نون کے نہ صرف نواز شریف صاحب کے دیرینہ ساتھی ہیں, خاندانوں سے یہ ساتھ چل رہا ہے, بلکہ وہ ہمارے فیملی ممبر ہیں, میرے بڑے بھائی ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو اوپن فیلڈ ملے تاکہ وہ اپنا کام کرے. تو میرا خیال ہے کہ مجھے ان کی سرپرستی میں, ان کی گائیڈنس میں, میں اپنے سینئرز کی گائیڈنس میں جتنے بھی پارٹی کے عہدیداران ہیں ان کے ساتھ مل کے مجھے کام کرنا ہے. اور باقی میں خود جا کے شاہد صاحب سے ملوں گی, انشاءاللہ ان سے ملوں گی, ان سے دل کی باتیں ہم کریں گے. جی عرفان صدیقی صاحب, دونوں بیانات ہم نے ناظرین کو سنانا ضروری سمجھے تاکہ یہ کہ دونوں پرسپیکٹیوز آئیں. کل مریم صاحبہ غصے میں نظر آ رہی تھیں, انہوں نے نام تو نہیں لیا لیکن انہوں نے کہا یہ موروثیت نہیں جمہوریت ہے, کیونکہ اطلاعات ہم یہ سن رہے تھے کہ ان کو پارٹی عہدہ دینے کی وجہ سے دراصل شاہد صاحب ناراض تھے, شاہد خاقان صاحب. اور آج انہوں نے بڑی اچھی بات کی, یہ کہا کہ وہ جا کے ملیں گی اور ان کی گائیڈنس میں وہ تمام چیزیں اپنی آگے دیکھتی ہیں. آپ بھی سر بڑے دیرینہ اور قریبی ساتھی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, آپ کے پاس اس پورے معاملے کو لے کر کیا انالیسز ہے یا کیا ویو ہے؟ دیکھیے مونا, پہلی بات تو یہ ہے کہ
शायद खाकान साहब खामोश नहीं हैं। कल मैंने कम से कम 2 चैनल्स पे उनके बड़े तफसीली इंटरव्यूज सुने और खुशी की बात यह है कि उसमें बावजूद समा पे उनका एक पूरे घंटे का एक मैंने इंटरव्यू देखा, फिर खानजादा साहब के साथ भी देखा, तो उन्होंने एक लम्हे के लिए भी कोई ऐसी बात नहीं कही जिससे ये समझा जाए कि उन्हें कोई बहुत बड़ा इख्तलाफ हो गया है या वो कोई पार्टी छोड़ने जा रहे हैं। उन्होंने सीधे साफ और दो टोक लफ्जों में कहा कि मेरी जमात मुस्लिम लीग नून है, मैं कभी पार्टी नहीं छोड़ूंगा और अगर ये पार्टी मुझे छोड़ना पड़ती है या पार्टी से मुझे निकाल दिया जाता है तो मैं अपने घर चला जाऊंगा, मैं किसी और जगह नहीं जाऊंगा। दूसरी बात उन्होंने ये कही जिस स्पीच को आपने ये शायद इस तासुर के तहत चलाया कि इसका टारगेट शायद खाकान थे, वो शायद खाकान नहीं थे। इस तरह की बहुत सी आवाजें जो हैं वो खान साहब के दाएं बाएं से उठ रही थी जिसको उसने किया। शायद खाकान के बारे में जिस दिन वो एयरपोर्ट पे उतरी हैं और जहाज से उतर के बाहर टनल में थी तो वहां किसी ने सवाल किया तो उन्होंने यही बात कही जो आज कही थी। उन्होंने कहा कि नहीं वो हमारे फैमिली के फर्द हैं, हमें उनसे कोई शिकवा गिला, उन्हें हमसे भी कोई शिकवा गिला नहीं है। मैं अब आपको जाती हवाले से बताता हूं। ये 2016 की बात है और मियां साहब का बाईपास हुआ था, बड़ी तबीयत उनकी खराब थी, उन्होंने मुझे यहां से बुलाया और उस वक्त उन्होंने एक फैसला किया हुआ था। ये बात भी मैं आपके चैनल पे बताने लगा हूं कि शायद उन्हें रिजाइन कर देना चाहिए और बागडोर जो है वो किसी और के हवाले कर देनी चाहिए। तो जब वो बैठे, मरहुमा बेगम कुलसूम नवाज भी जिंदा थी, वो भी कमरे में मौजूद थी जी, अल्लाह बख्शे। तो मियां साहब काफी कमजोर आवाज में बोल रहे थे उस ऑपरेशन की वजह से, तो कहने लगे कि आप बताएं कौन मुतबादल हो सकते हैं। तो जाहिर है कि पहला नाम तो शहबाज शरीफ साहब का ही है। उन्होंने कहा इनके अलावा आपके जहन में कोई है, तो मैंने 1-2 नाम लिए फौरी तौर पे जो मेरे जहन में आए। तो मियां साहब ने कहा कि शायद खाकान के बारे में क्या ख्याल है आपका। इससे आप अंदाजा लगाइए कि वो शायद खाकान को कितना बड़ा मकाम देते हैं और जब वक्त आया तो उन्होंने शायद खाकान को ही नामजद किया। जी जी, दुरुस्त। ये बहुत बात की बात है। तो इसी तरह शायद खाकान साहब भी जितने एहतराम से, जितने अदब से मियां साहब का नाम लेते हैं, अभी वो 2 महीने पहले बड़ी तफसीली मुलाकातें करके आए हैं। कल भी वो सारा दिन वजीर आजम के साथ थे, वजीर आजम हाउस में थे, जो असाइनमेंट उन्हें मिलती है वो करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और ये देखिए कि ये PMLN के अंदर अब तूफान उठाना चाहे कि प्याली में तो बड़ा आसान है। ये जमात बड़ी सख्त कुठाली से गुजरी है, सख्त मशीन से गुजरी है। पूरे मुशर्रफ के दौर में कोई नहीं टूट के गया, सब ने अजाब सह लिए, सब ने जेलें सह ली। जितना सितम खान साहब कर सकते थे इन्होंने कर लिए, कोई नहीं टूट के गया। अब किसने टूट के जाना है? अब तो इलेक्शन सर पे आ गए हैं और शायद खाकान तो वो, मेरा ख्याल है कि हमारी सियासत की जो आबरू है ना चंद लोग, वो उन लोगों में कोई से। शक नहीं, कोई शक और नहीं। अगली बात, पार्टी के अंदर न मरियम के दिल में उनके बारे में कोई परखाश है न किसी और के। जिसने टूटना था वो टूट के जा चुके। अब एक नई पार्टी चल रही है, वजूद में आ चुकी है। मौरूसियत कह लें या मकबूलियत कह लें या अवामियत कह लें या जमहूरियत कह लें या जो मर्जी है कह लें। हाँ, अच्छा। एक शख्स जो ये उनसे भी सवाल हुआ है, उनसे भी सवाल हुआ है कल, शायद खाकान से भी। उन्होंने कहा है जी कि कोई शख्स अगर मकबूल है तो इसलिए उसको डिस्क्रेडिट नहीं जाता कि वो किसी सियासतदान का बेटा है या बेटी है। ये कोई डिस्क्रेडिट नहीं है, ये डिस्क्वालिफिकेशन भी नहीं है, ये लफ्ज थे उनके। तो इसको भूल जाएं, कोई और मौजू ले लें, इसमें से कुछ नहीं निकलना। ठीक है। अच्छा इरफान साहब, एक आपसे अर्ज है, आपने बड़ा जामे अंदाज में बताया कि शायद खाकान साहब, और बिल्कुल आपने सही एक बात फरमाई। मैं इसमें सिर्फ एक इजाफा ही करूंगी, ये गुजारिश का, कि मुझे याद है कि शायद खाकान साहब भी जब प्राइम मिनिस्टर बने ना, तो आपको भी सर बड़ा बेहतर याद है कि उनको जब भी कहा जाता था ना कि जी आप प्राइम मिनिस्टर है, वो बार बार ये कहते थे, उनके ऊपर कड़ी तनकीद होती थी मीडिया में कि जी आप कहते हैं आपके प्राइम मिनिस्टर तो नवाज शरीफ है और आप किस तरह के वजीर आजम है। फिर भी वो अपने इस बयान पर हमेशा डटे रहे। उन्होंने कहा नहीं, मेरे वजीर आजम नवाज शरीफ है। तो उन्होंने भी एक रेसिप्रोसिटी इस चीज की रखी हमेशा। ये बताइए। हाँ, ये बिल्कुल आई एग्री जी सर, बिल्कुल। आपने भी, चूंकि यही बात तो आपने भी फरमाई। आप तो मेरी दलील को स्ट्रेंथन कर रही हैं। जी, मैं आप ही की दलील को स्ट्रेंथन कर रही हूँ, इसीलिए मैंने गुजारिश की कि मैं इजाफा कर रही हूँ आप ही की बात में, आप ही की दलील में। लेकिन एक और बात है सर,
کہ یہ صرف کیونکہ نا جو آپ کے ناقد ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی صرف ایک آواز نہیں ہے, کوئی اور بھی آوازیں ہیں, وہ لوگ اور بھی 2-3 جمع کر کے بتاتے ہیں, جن میں سب سے پرومیننٹ ہے آپ کے فارمر فائنانس منسٹر مفتاح اسماعیل صاحب کی آواز, جو کہ بہت سارے انٹرویوز میں جا کر آپ کو پتا ہے وہ جا کے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو جس طرح کی ریزسٹنس آتی تھی ڈار صاحب سے جب وہ وزیر خزانہ تھے, اور بہت ساری باتیں انہوں نے کی ہیں, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, آپ کا مشاہدہ مجھ سے بہتر ہے اور ریکارڈ کا حصہ ہیں. تو کیا ان کو پھر کہتے ہیں کیونکہ شاہد خاقان صاحب مفتاح صاحب بھی بڑے آپس میں بھی ان کی اچھی قربت ہے, دوستی ہے, اس لیے پوری بات کو وہ لوگ ملا کر بات کرتے ہیں کہ یہ ڈسیڈنٹس جو ہے نا وہ شاہد خاقان صاحب تو ابھی ان کا سامنے آیا ہے معاملہ, مفتاح صاحب تو ان سے پہلے کے ان کے کچھ بیانات ہیں اور آج تک بھی وہ انٹرویوز میں جا کے بڑی برملا بات کرتے ہیں. تو گویا یہ کہ آپ کی جماعت سے کچھ لوگوں کو چن کر اور ان کے بیانات کو ملا جلا کر ایسی بات کی جاتی ہے کہ جی سارے لوگ کچھ اس طرح کی فیلنگز موروثیت کے حوالے سے اپنے دلوں میں رکھتے ہیں. سعد رفیق صاحب کا بھی کوئی ایک انٹرویو ہے, وہ بھی ساتھ ساتھ چلایا جاتا ہے, اس پہ فرمائیے گا پلیز. دیکھیں جو مونا یہ جو سیاست ہے نا یہ بڑی عجیب و غریب چیز ہے. میں بھی سیاست سے باہر تھا اور صرف صحافت تک محدود تھا, تو میں اس کے جو بھید ہیں اور اس کے جو راز ہیں اور اس کے جو اسرار و رموز ہیں ان کو زیادہ نہیں سمجھتا تھا. یہ کہنا کہ یہ کوئی پیر ہوتا ہے ایک اور اس کے مرید ہوتے ہیں اور ایک گدی ہوتی ہے اور پیر جو بھی کہتا ہے وہ سر جھکا دیتے ہیں اور اس پہ آمنا و صدقنا کہہ کے ایمان لے آتے ہیں, سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں. مجھے 20 میٹنگ یاد ہیں کہ میاں صاحب کی موجودگی میں میاں صاحب کی ایک رائے ہوتی تھی, 10 آدمی اٹھ کے کہتے تھے میاں صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں, بڑے کھلی تنقید ہوتی تھی. اور کنسنسس اس وقت ہوتا تھا جب بیشتر لوگ کہہ دیتے تھے کہ ہاں یہ ہونا چاہیے, وہ بے شک میاں صاحب کے خلاف ہو. لیکن کوئی جماعت پاکستان کے اندر ہو, دنیا کے کسی ملک کے اندر ہو, اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ ایک جماعت کے فالوورز اپنے لیڈرشپ کے بارے میں اپنے دلوں کے اندر بالکل آئینے کی طرح ہیں, یہ عشق و محبت کا رشتہ ہے, ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں, صحیح. پی ٹی آئی سے آج پوچھیں 90% کہیں گے کہ یار اس نے کیا کر دیا ہمارے ساتھ, ہم اچھے بھلے اسمبلی ہم سے کہتے ہیں ہم اچھے بھلے اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, اس نے مروا دیا. جی جی آپ سے بھی کہتے ہیں. اسی طرح میاں صاحب کے حوالے سے بھی کچھ باتیں ہوتی ہوں گی. اسی طرح مولانا فضل الرحمان کے عقیدت مندوں میں سے میں جانتا ہوں کہ مولانا یار یہ کرتے ہیں. میں نے ابھی ساجد میر صاحب کا نام لیا, ان کے رفقا کچھ اور کہتے ہیں. اسی طرح زرداری صاحب سے سارے لوگ مطمئن نہیں ہیں. یہ اس کو معمولات سیاست میں لے لیا کریں. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پہ آپ زیادہ کڑیں یا میں کڑوں یا میں صحیح صحیح. ٹھیک ہے, بہت جامع گفتگو ہمیشہ کی طرح سر آپ کے ساتھ. جزاک اللہ فار یور ٹائم. ناظرین, سینیٹر عرفان صدیقی ہمارے ساتھ اس سیگمنٹ میں اپنی ایکسکلوسیو گفتگو کے ساتھ موجود تھے. پارٹی معاملات اور قومی سیاست کے معاملات بھی ہم نے ان سے جانے. آفٹر اے بریک جب آپ ہمارے ساتھ واپس ہوں گے تو فارمر اسپیکر قومی اسمبلی جناب اسد کیسر ہمارے ساتھ ہوں گے ایکسکلوسیو نشست میں. اسٹے ود اس. جی ناظرین, ویلکم بیک. پورے موضوع میں اب ہم اس میں دوسرا پرسپیکٹو بھی شامل کرتے ہیں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی جو ان کی مشکلات ہے ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کل بھی ایک پکڑ دھکڑ کا سلسلہ ہم نے دیکھا. عمران ریاض خان صاحب کو بھی اریسٹ کیا گیا, شیخ رشید صاحب بھی اب حراست میں ہیں, شاندانہ گلزار صاحبہ پہ FIR کا اندراج ہو چکا ہے جو ہم نے کل اپنے کورس آف دا پروگرام میں کل انہوں نے ہمیں جوائن کرنا تھا, لیکن بالکل اسی عین وقت پتا چلا کہ جی ان پہ بھی پرچہ کٹ چکا ہے اور اس کے بعد سے ان سے کوئی رابطہ ممکن نہ ہو پایا. ناظرین, یہ سلسلہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ صرف بیانات کی بنیاد پر ابھی تک کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. خواہ وہ شیخ رشید صاحب ہوں, ان کو بھی ایک بیان کے حوالے سے ان کو پکڑا گیا ہے, ان کو اریسٹ کیا گیا ہے. شاندانہ صاحب پر بھی جو اندراج ہے FIR کا وہ بھی بیان کے حوالے سے ہوا ہے. ان سب چیزوں میں جو ایکچوئل فوکس ہے وہ ہونا چاہیے دہشت گردی کی جو تشویشناک لہر ہے خیبر پختونخوا میں. آج IG پولیس نے باقاعدہ وہاں کے پریس کانفرنس کر کے CCTV ویڈیو دکھائی کہ جو حملہ آور تھا وہ باقاعدہ طور پر پولیس کا پورا یونیفارم پہن کر آیا اور اس نے آ کر باقاعدہ ایک کانسٹیبل سے پوچھا کہ جی مسجد کہاں ہے. اپنی اس نے بائک پارک کی اور پھر اس کے بعد وہ مسجد میں گیا اور یہ بدقسمت سانحہ پھر پیش آیا. تو یہ اس لیول کی اگر یہ ایک یہاں پر سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے تو obviously اس کے پیچھے بہت سارے اور بھی معاملات ہیں.
पुलिस का ये मौकफ है कि हमें किसी भी सियासत से दूर रखा जाए, लेकिन साथ साथ उनका ये भी मौकफ है कि पता लगवाया जाए कि इतनी बड़ी सिक्योरिटी ब्रीच इस तरह के सेंसिटिव एरिया में आखिर हुई तो कैसे हुई। दूसरी तरफ गवर्नर केपी ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने भी पीटीआई को कड़ी तनकीद का निशाना बनवाया। हम आपको थोड़ी देर में वो सुनवाएंगे भी और उसके ऊपर जवाब भी मांगेंगे। उन्होंने कहा है कि जी हालात देखें सूबे के क्या हुए हैं और पीटीआई को इस तमाम मामले में इलेक्शंस की पड़ी हुई है, क्योंकि पीटीआई ने 2 अपनी असेंबलीज जो थी वो डिसॉल्व कर दी हैं। इस मामले पे भी बात करेंगे। कौमी असेंबली वापसी भी करना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो उनके इस्तीफे मजीद मंजूर हुए थे उनकी मंजूरी को भी तहरीक इंसाफ ने चैलेंज कर दिया है अदालत में। अब ये मामला कहां जाकर रुकेगा? पहले क्यों पीटीआई को ये ख्याल ना आया कि असेंबली से रिजाइन ना किया जाए? उनके तमाम लोग, उनके वेल विशर्स, उनके अपने पार्टी के लोग ये कहते थे कि आप इस्तीफे ना दें, और ये उजलत में किया गया फैसला है। इसको जो रीथिंक करने पे पीटीआई अब आई है, अपने आप को किस मौजूदा सूरत हाल में या सिनेरियो में देखती है? क्योंकि इमरान खान साहब के हवाले से भी मुतअद्दिद मुकदमात हैं जो कि चल रहे हैं। हुकूमत कहते तो हैं कि हम इनका मुकाबला मैदान में करेंगे इलेक्शंस के, लेकिन अगर मुकदमात से या अदालती कार्रवाइयों के जरिए अपने मुखालफिन को आपने सेट असाइड करना है तो फिर इलेक्शंस में कैसे मुकाबला करेंगे? हुकूमत से भी ये सवाल बनता है। इस सेगमेंट में हमें खुसूसी तौर पर एक्सक्लूसिव बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं जनाब असद कैसर, साबिक स्पीकर कौमी असेंबली, अपनी जमात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टॉलवर्ट। बहुत शुक्रिया असद कैसर साहब आपकी वक्त का, आपकी तशरीफ आवरी का। और आप शाना बशाना माशाल्लाह रहे हैं। फवाद चौधरी साहब की जमानत तो हो गई है, लेकिन उनके साथ भी जो ये पूरा मामला था आप बिल्कुल साथ साथ ही थे। पूरे मामले को आपने बड़े करीब से देखा है और फर्स्ट हैंड देखा है। आप फरमाइएगा असद कैसर साहब, ये खैबर पख्तूनख्वा में आखिर हो क्या रहा है? चंद रोज पहले तक वहां आपकी हुकूमत थी, टीटीपी वापस आई है, आपके ऊपर ये जो मुखालफिन है आपके, बिलखुसूस हुकूमत वक्त, वो ये कहते हैं कि आई है आपकी वजह से, आपने इनको वापस लाए और आपने इनको बसाया है। बड़ी तादाद में आप अफगानिस्तान से आपने लोग बुलवाए हैं अपने दौरे हुकूमत में। क्या उसी का खमियाजा है जो कि अब खैबर पख्तूनख्वा के तमाम अवाम भुगत रहे हैं? इस बहुत संगीन इल्जाम को आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? और दूसरा, गवर्नर केपी कहते हैं कि जी इन तमाम हालात में आपको इलेक्शंस की पड़ी है, आप सिक्योरिटी के हालात देखें। देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि ये टीटीपी के साथ मुज़ाकिरात या कोई जो उनके साथ बातचीत, ये पॉलिसी बेटर था, ये सूबाई हुकूमत के डोमेन था ही नहीं। आपको पता है कि अफगानिस्तान में इन्वॉल्व है और उसके साथ जो है ना बाकायदा एक पॉलिसी बेटर था जो कि वफाकी हुकूमत ने एक इकदाम उठाया हुआ था, जिसके साथ सूबाई हुकूमत का कोई लेना देना नहीं। बल्कि इस हद तक कि जब ये सारे लोग आए तो उस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को न एतमाद में लिया गया, न उनके साथ राबिता किया गया, न उसको ये। और तो असद साहब, मैं अर्ज करूं, वफाक में भी तो आप ही की हुकूमत थी ना, यानी पीटीआई की ही हुकूमत थी। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि पीटीआई की वफाकी हुकूमत ने पीटीआई की सूबाई हुकूमत से कोई राब्ता नहीं किया इस फैसले से पहले? मैडम, अगर आप अपनी थोड़ा मैं माजरत करूंगा, अगर यादाश्त आप दुरुस्त फरमाएं। जी तो जरूर करें, बताएं। अब हम अप्रैल में फारिग हो चुके हैं और अप्रैल से पहले हमारे खिलाफ सारा कंपेयर शुरू हो चुका था। ये जो लोग आए हैं तो ये इस हुकूमत के वक्त में आए हैं, नंबर 1 जी। नंबर टू बात ये है कि फिर आप देख लें कि जब से हुकूमत आई है इसने केपीके के जो और खासकर फाटा के जो डेवलपमेंटल फंड थे वो सारे रोक के रखे। यानी इस वक्त जिस वक्त हम उस वक्त हुकूमत में थे तो हमारे इत्तला के मुताबिक 200 बिलियन रुपीस जो कि वाजिब अदा थी और वो रूटीन में पे होते थे, उसमें कोई कदम कभी नहीं हुआ था। उन्हें 200 बिलियन रुपीस जो है ना खैबर पख्तूनख्वा के रोक के और खासकर फाटा के तमाम फंड उन्होंने मुंजमद की। तो मुझे बताए कि जब ये वैसे भी हालात ऐसे हो कि आपका सूबा जो है ना सख्त माली हालात की भी पेश का सामना हो, फिर जो है ना फाटा उसको हवाला किया गया और फाटा की जो तनख्वाहें हैं वो भी सूबाई हुकूमत के ऊपर एक बर्डन बन गया। फिर डेवलपमेंट, तो ये जो आखिर वक्त में तुम्हारे पास ये था कि तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं होते थे, तनख्वाह के पैसे मुश्किल से पूरे हो जाते थे और फिर जो है ना अल्लाह अल्लाह करके बाकी महीना। तो ये तो हर सूरत में हमारी हुकूमत को नाकाम करना चाहती थी। यानी इस हद तक के जो गंदम का कोटा था जो पासको के पास होता है वफाक में, वो भी अपना शेयर नहीं दे रही थी। यानी हर तरीके से और ये हर भी इस्तेमाल कर रहे थे कि बजाय ये कि ये सीरियस और सेंसिटिव इश्यूज के ऊपर फोकस करे, इनका काम ये था कि इमरान खान को कैसे लेट डाउन करना है, उसकी हुकूमत जहां है उसको कैसे बदनाम करना है, उसकी। तो ये सारी चीजें इस तरह हुई। अच्छा जनाब असद कैसर, मैं अगर आपसे अर्ज कर पाऊं, सर आप बड़े जीरक सियासतदान हैं,
کل ہمارے ساتھ رانا تنویر حسین تھے، وفاقی وزیر ہیں، آپ جانتے ہیں ان کو، اور وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے تو آپ کہتے ہیں نا NFC ایوارڈ میں حصہ نہیں دیا. ابھی جو آپ شکایتیں آپ نے کی ہیں اور جو آپ کے شکوے ہیں، وہ کہتے ہیں انہوں نے تو 470 ارب آپ کو دیے اور آپ کے NFC ایوارڈ سے بڑھ کر آپ کو شیئر دیا. لیکن اس وقت چونکہ اور یہ جو آپ نے بات کی نا، آپ نے جو بات فرمائی کہ یہ جو تمام لوگ آئے ہیں افغانستان سے، یہ اس وقت کی حکومت میں آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ کے پچھلے دورے حکومت میں آئے ہیں، ابھی نہیں آئے ہیں. اور آپ ان کو لے کے آئے جو فارمر DG ISI تھے، ان کے ساتھ چونکہ آپ کے بہت اچھے معاملات تھے، تو ان کے ساتھ ایک آپ نے آپسی سہمتی سے یہ فیصلہ کیا کہ وہاں افغانستان میں جتنے لوگ ہیں، اب ان کو TTP ہو یا جو مرضی ہو، ان کو یہاں پر لایا جائے اور ان لوگوں کو خوش رکھا جائے. بے شک اگر اس کے بدلے میں دہشت گردی ہمارے اوپر دوبارہ آ جاتی ہے تو آپ نے اس چیز کی پرواہ نہ کی. اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں NFC ایوارڈ نہیں دیے، وہ کہتے ہیں ہم نے ان کو اوور اینڈ ابو دیے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے نہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو ٹرین کیا اور نہ پولیس کو جدید اسلحے سے لیس کیا. یور ٹیک پلیز. دیکھیے میں نے تو آپ کو بتا دیا ہے، یہ آپ ابھی خود اپنا کیلکولیشن کریں کہ حکومت پہ تھے یا نہیں تھی. جب ہم حکومت سے فارغ ہو گے تو پھر جب جو بھی ہوتا ہے وہ تو حکومت کے ماتحت ہوتا ہے، اور حکومت کی جو حکومت وقت ہوتی ہے اس کے مطابق چلتا ہے. پھر ہمارا اس کے ساتھ کیا لینا دینا، ہمارا کیا اس کے ساتھ تعلق. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اس نے جو پیسے دیے نا، ان سے پوچھے کہ جو آپ کی کمٹمنٹ ہوئی کہ 1000 بلین روپیز، یہ متفقہ طور پر فیصلہ ہوا تھا، اور اس وقت شاید خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے، جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز تھی، اور NFC ایوارڈ میں کیا تھا کہ یہ جو ہے نا یہ فاٹا کی ڈیولپمنٹ کے لیے دی جائیں گی، جس میں ہر صوبے کی جو ہے نا 3% بجٹ سے کٹوتی ہوگی. پنجاب، خیبر پختونخوا اور جی درست بات ہے، 3% ملے گا ہر صوبے سے، جی، تاکہ سابق قبائلی اضلاع میں ڈیولپمنٹ ہو. درست بات ہے. اور اچھا مجھے بتائیں کہ وہ پیسے کہاں ملے، کس نے دیے؟ ہم نے اپنے وقت میں اس کے لیے ایک ریزنیبل اماؤنٹ جو ہے نا وہ جنریٹ کیا. ہم نے اس وقت جو ہے نا سندھ حکومت سے بات کی، بہت زیادہ بات کی، وہ دینے کی تیار نہیں تھے. اس نے کہا کہ نہیں ہم نہیں دے سکتے. اچھا. آپ کی کمٹمنٹ، میں اسے کہتا ہوں کہ وہ علاقہ جو جنگ زدہ ہے، جس کو آپ نے علاقہ غیر تصور کیا ہے، جہاں نہ آپ کی روڈز ہیں، نہ ایجوکیشن ہے، نہ ہاسپٹل ہے، نہ ڈیولپمنٹ ہے، جس کو آپ نے مطلب ویسے مطلب ہے کہ ہوائی رحم و کرم پہ، اللہ کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہوا ہے کہ آپ جو ہے نا صحیح. آپ نے پیسوں کے حوالے سے آپ نے بات فرما دی، آپ نے کہا کہ اپنی کمٹمنٹس کو وائلیٹ کیا، لیکن یہ جو کہتے ہیں نا کہ ان کو آپ نے یہاں پر بلایا، بسایا TTP کے لوگوں کو، اور اس گٹھ جوڑ کے تحت جو آپ کی فارمر DG ISI جنرل فیض حمید سے آپ بہت اچھے تعلقات تھے، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے، اس کو کیا آپ ڈینائی کرتے ہیں اس الزام کو؟ سر میں نے کہا کہ سب سے پہلے تو ہم تو حکومت میں نہیں تھے. اچھا، آپ اپنی اسی بات پہ ہیں کہ یہ تمام معاملہ آپ کے جانے کے بعد ہوا ہے وفاق سے؟ کے بعد ہوا ہے. ہم نہ حکومت میں تھے، نہ ہمارا کوئی انفلوئنس تھا. صحیح. پھر تو آپ کا موقف بالکل مختلف ہے. آپ کہتے ہیں آپ حکومت میں ہی نہیں تھے، یہ تو سوال ہی غلط ہے. اچھا یہ بتائیے گا سر، آپ چونکہ فواد چودھری صاحب کے معاملے میں بھی بالکل شانہ بشانہ تھے، ماشاءاللہ آپ سٹالورٹ ہیں اپنی جماعت کے، کیا اب آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ شیخ رشید صاحب کو بھی پکڑ لیا ہے، آپ کے صوبے سے تعلق رکھنے والی شاندانہ گلزار صاحبہ ماشاءاللہ بڑی پرومیننٹ آواز ہیں آپ کی جماعت کی، ان کے اوپر بھی FIR کا اندراج ہو گیا ہے. اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ پیٹرنٹی کیس بھی چل رہا ہے عمران خان صاحب کا، متعدد کیسز چل رہے ہیں، توشہ خانہ بھی چل رہا ہے. کیا عدالتوں سے نااہلی ہے جو کہ آپ کو خدشہ ہے کہ آپ کے چیئرمین کی ہو جائے گی، یا پھر کوئی گرفتاری کا بھی آپ خدشہ رکھتے ہیں؟ کیونکہ زمان پارک کے اطراف میں ہم نے بہت دفعہ ہلچل دیکھی گزشتہ روز میں. آپ کو خدشہ کیا ہے آپ کی جماعت کے لیول پر کہ کیا ہونے جا رہا ہے آگے؟ دیکھیے بس ہمیں ابھی تو خدشہ کوئی بھی نہیں ہے. یہ جو کچھ کرے، جیسے بھی کرے، ہم نے تو ایک کنسٹیٹیوشن کے اندر اپنی آئینی جدوجہد کرنی ہے، اسٹرگل کرنا ہے. ان کی جو وہ ہمیں کلیئر ہے، واضح ہے. خدشہ تو تھوڑی بات ہے نا کہ آپ سمجھے کہ آپ کو کوئی خدشہ نہیں ہے. ہمیں یقین ہے کہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. یہ جو آج انہوں نے چودھری برادران کے خلاف بھی پرچے کاٹے ہیں، دوسرے بھی کاٹے ہیں، تشدد سے اور مطلب اس قسم کی چیزوں سے، دباؤ سے، یہ ہمیں اپنے موقف سے پیچھے ہٹائیں گے تو یہ اس کی غلط فہمی ہے. ہم بالکل ڈٹے رہیں گے اور نہ پیچھے ہٹیں گے. ہم اپنا نیریٹو اور اپنا بیان جانیں گے. ہم نے اس ملک کو قانون اور آئین کے اندر جو ہے نا اس کے مطابق چلانا ہے، اور اس کو یہ جو بھی حکمران ہو
وہ قانون آئین سے بالاتر نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو آپ نے گورنر کی بات کی, مجھے بتائے اس کا آئینی حق نہیں کہ وہ جو ہے نا ڈیٹ دے. وہ اس قسم کی باتوں سے نہیں پیچھے جا سکتے. مجھے بتائیں جب بے نظیر محترم بے نظیر بھٹو شہید ہوئی, اس سے بڑا سال ہو سکتا ہے, اس کے باوجود بھی الیکشن ہو گئے. بالکل یہ تو بالکل جھوٹ کی بات ہے. یہ تو بالکل ناممکن ہے کہ آپ اس کے حالات ہے اس میں الیکشن نہیں ہو سکتا. الیکشن نہیں ہوگی تو یہ ملک کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوگا اور یہ قانون کو توڑنے والی بات ہوگی. اس کو کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں کیا جائے گا. اچھا جناب غلام علی کا آپ نے چونکہ تذکرہ کیا ہے, گورنر کے پی, آج گورنر پنجاب کی طرف سے بھی پرچہ آ گیا ہے سر اسد کیسر صاحب, جس میں وہ بھی یہی موقف اختیار کرتے ہیں. گورنر پنجاب کے جو خط ہے اس کے حوالے سے ہم ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں. اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جی پیراگراف 3 بالکل ملتا جلتا خط ہے جو گورنر کے پی سے پہلے آیا تھا, اس سے ہی ملتا جلتا خط اب پرنسپل سیکرٹری کی طرف سے آیا ہے. وہ ایک آدمی نہیں ہے, بس وہ ایک جو ہمارے ناظرین بھی یہ خط دیکھ سکتے ہیں اسد صاحب, اس کے اوپر آپ کا رد عمل بھی بڑا ضروری ہے. آخری پیراگراف میں یہی وہ کہتے ہیں کہ ہم جی الیکشن کمیشن کو کہتے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کریں اور جنرل الیکشنز کے ساتھ ساتھ جو پروونشل اسمبلی پنجاب کے الیکشنز ہیں ان کی ساتھ ہی تاریخ رکھی جائے تاکہ جو الیکشنز ہیں وہ ایک اچھے مینر میں ہو پائیں, اور جو ملک کی موجودہ سیکیورٹی سچویشن اور معاشی سچویشن دونوں کو انہوں نے جواز بنایا ہے اپنے اس خط میں. اس کا ملتا جلتا جو ایک خط ہے وہ ہم نے کل گورنر کے پی کی طرف سے بھی دیکھا ہے اسد صاحب. تو ایسا لگ رہا ہے کہ اب نتھی کیا جا رہا ہے دونوں صوبائی اسمبلی الیکشنز کو جنرل الیکشن سے, اور آپ لوگ اپنی جو اسمبلیز تھی وہ آپ توڑ کے بیٹھ چکے ہیں. کیا مس کیلکولیشن ہو گئی ہے آپ کے ویو میں؟ نہیں, ایسی ویسی میں آپ سے بات بتاؤں نا, ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی کی, اچھا ضمنی انتخابات تو کروا رہے ہو, ہاں ضمنی ہو رہے ہیں بالکل. ہاں یہ ویسے یہ جو کام کرتے سوچتے نہیں ہے, یہ وہ والے نہیں ہے وہ جو پرانی کہاوتیں ہوتی تھی جو ایک کمیونٹی کی, جو میں نام نہیں لیتا کیونکہ وہ اس کے بارے میں کہ وہ پہلے کام کرتے تھے اس کے بعد سوچتے اس تھے. کے بعد سوچتے تھے. ٹھیک ہے, ہاں اچھا ٹھیک ہے, آپ نے بات کی کہ یہ وہ ہاں اور کہتے ہیں یہ الیکشن نہیں ہو سکتے امن. چلو وہ مطلب وہ کیا ہوگا, وہ الیکشن ہے کہ نہیں الیکشن؟ اچھا وہ الیکشن کمیشن کر رہا ہے کہ کوئی اور کر رہا ہے, اس کے لیے فیسلٹی کس نے دے دی ہے؟ دیکھیں یہ بوکھلاہٹ کی شکار ہے, اس کو پتا ہے اس کی مورلٹی نہیں رہی, اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہی, اس کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے, اس کے پاس کوئی حل کرنے کے لیے کوئی راستہ نہیں یہ آپ ہے. کس کے حوالے سے فرما رہے ہیں جناب اسد کیسر؟ آپ یہ الیکشن کمشنر کے حوالے سے فرما رہے ہیں پوری بات کی کیپیسٹی نہیں ہے؟ یہ اور تو حکومت وقت ہے اور اس میں سارے آتے ہیں. اچھا سر ایک اور بات فرمائیے گا, یہ تو ابھی تو کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہیں نا دونوں جگہ پہ, کے پی میں بھی اور پنجاب میں بھی, اور پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. چودھری برادران کے گھر پہ بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں, مونس الہی صاحب بھی ٹویٹیں کر رہے ہیں, پرویز الہی صاحب بھی کر رہے ہیں. تو یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیا اس میں ابھی میں یہ جو کر رہے ہیں نا, جی اس میں یہ ہمارے لیے پولیٹیکل فائدہ کر رہے ہیں, اپنی نقصان کر رہے ہیں. وہ کیسے؟ کیونکہ وہ یہ کہ عوام فرسٹریٹڈ ہے, عوام کو پتا ہے کہ عوام جو ہے نا اس وقت 2 وقت کی روٹی اس کو نہیں مل رہی ہے, عوام کے پاس جو ہے نا کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہے, عوام کے پاس پیٹرول نہیں ہے, عوام کے پاس بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, کوئی چیز ایسے نہیں ہے. یہ ڈیفالٹ کے قریب ہے بالکل. اور یہ جو مزید مہنگائی کریں گے تو یہ جتنا ہمارے خلاف کریں گے اس کے خلاف تو عوام کا نفرت ویسے ہی بڑھ رہا ہے, تو یہ سروائیو نہیں کر. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن میں کودیں گے نہیں, ان کو امیدوار ہی نہیں ملیں گے, اس کے پاس ضرورت نہیں ہوگی کہ عوام کو فیس کر سکے. اچھا ایک اور بات ہے اسد کیسر صاحب, ابھی یہ جو پیٹرنٹی کیس چل رہا ہے عمران خان صاحب کے خلاف, ویسے بالکل ہم اس بات کے حامی ہیں کہ کسی کی بھی ذاتیات کو سیاست میں نہیں لانا چاہیے, نہیں اچھالنا چاہیے, اس کے اوپر بڑی نچلا درجہ ہے سیاست کا. لیکن یہ بتائیے گا اسد کیسر صاحب, اس میں جو عمران خان صاحب نے جواب اپنا جمع کروایا ہے وہ بھی اتنے مزے کا نہیں ہے, مطلب اس میں بہت زیادہ وزن نہیں ہے, کیونکہ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ابھی تو میں پبلک آفس ہولڈر ہی نہیں ہوں تو آپ مجھ سے پوچھ نہیں سکتے. گویا یہ کہ انہوں نے اس معاملے کا جو اصل جواب تھا وہ انہوں نے ابھی تک نہیں فرمایا ہے اپنے تحریری جواب میں, کہ جی ایکچولی جواب دیتے پیٹرنٹی کے حوالے سے جو ٹائرین وائٹ کا کیس چل رہا ہے. اور ہم نے یہ دیکھا کہ ایک کانسٹیٹیوئنسی سے عمران خان صاحب نے جس میں کنٹیسٹ کرنا تھا ساؤتھ پنجاب کی, اس سے بھی انہوں نے اپنے آپ کو وڈرا کر لیا ہے اس پورے جواب کے بعد, اور اس کے اوپر اب ایک لارجر بینچ بھی تشکیل دے دیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے. تو نااہلی کا خدشہ کیا آپ کی پارٹی میں, آپ کی, کیونکہ آپ تمام تر میٹنگز میں, کور کمیٹی میٹنگز میں آپ ہوتے ہیں موجود, کیا یہ خدشہ آپ لوگوں نے گیج کیا ہے
کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے تو آپ کے پاس پلان بی کیا ہوگا عمران خان صاحب کی نااہلی کے حوالے سے؟ دیکھیں انشاءاللہ نہیں ہوگا، اور یہ جو کچھ کر رہے ہیں نا یہ قانونی طور پر یہ بیسیکلی یہ جو ہے نا سارا پولیٹیسائز مطلب یہ جو ہمارے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہے ہیں تو حصہ ہے، اور ہمیں پتا ہے ہم قانونی جنگ لڑیں گے. اور وہ دیکھو وہ اس کا یہ جو ایشو ہے نا یہ 97 سے ہر جب الیکشن آ جاتا ہے تو یہ بیچ پہ آ جاتی ہے، بلدیت لیکن والا معاملہ جی یہ کوئی اثر اس کا نہیں ہے. یہ کوشش کرتے ہیں اس کو سمجھ نہیں ہے کہ عمران خان کو کیسے کاؤنٹر کرے، کیونکہ عمران خان جو ہے نا اس وقت پاکستان کی نہیں دنیا کی ایک مانی ہوئی لیڈر ہے. اس کی بہت بڑی کرزمیٹک پرسنالٹی ہے، اس کی وجہ سے دنیا میں اس وقت پاکستان کا نام ہے، پاکستان میں اس کی بہت بڑی فینز ہے، اس وقت واحد لیڈر ہے جس کے عوام کے جڑ. تو ہم اس سے یعنی انشاءاللہ حالات آپ نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا، آپ نے اس خدشے کو آپ نے رد کیا ہے. آخری گزارش فرمائیے گا، میری گزارش کا جواب فرمائیے گا اسد صاحب کہ اب یہ آپ تمام معاملہ اب آپ کہہ رہے ہیں پہلے آپ نے استعفے دیے، ان معاملوں میں بھی ظاہر ہے آپ بطور سابق سپیکر بہت آگے تھے، آپ تمام پہلے استعفے دے رہے تھے، اب آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہم نے استعفے نہیں دینے، آپ نے جو منظور ہوئے ہوئے استعفے ہیں ان کو چیلنج کر دیا ہے. کیا یہ بھی جو یو ٹرن کہتے ہیں نا، خان صاحب کو کہتے ہیں جی یو ٹرن لے لیا، تو کیا اس کو بھی پازیٹیو یو ٹرن ہی اب سمجھے ہم کہ آپ لوگوں نے پہلے اصرار کیا کہ قبول کریں، اب کہتے ہیں قبول کیوں کر لیے؟ اس کا جواب بھی فرما دیں. اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ایک آخری جملہ فرما دیجیے گا کہ کیا اب آپ کو لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ موجودہ ہے، اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا اس میں ہم کر رہے ہیں یہ پالیٹکس جو ہے نا یہ پاور پالیٹکس ہوتی ہے، اور اس میں آپ اپنے مقصد کے لیے مختلف اہداف رکھتے ہیں، مختلف اسٹریٹجی رکھتے ہیں. یہ شطرنج ہوتا ہے نا، کبھی آپ ایک طرف رکھتے کبھی دوسری طرف رکھتے. تو ابھی ہم سمجھتے ہیں، اس وقت یہ سمجھتے تھے کہ ہم نے کیسے اس اسمبلی کو، اور ابھی ہمیں چونکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہے کہ جس پارلیمنٹ سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ پارلیمنٹ میں جاؤ، اور اس پہ خود بار بار کہہ رہے تھے، تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کم از کم یہ اپوزیشن لیڈر تو لے لے. اور یہ جو ادھر وہ نخرا بیٹھا ہوا ہے نا جو کہ اپوزیشن کے نام پہ ایک بہت بڑا راجہ ریاض صاحب مجھے بتائے نا، جو پرائم منسٹر ہے، جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے، وہ تقریر کرتا ہے اور لیڈر آف دا اپوزیشن اس کو ڈیسک پہ جاتا ہے، اور وہ ایک ہی پارٹی سے الیکشن لڑیں گے. تو آپ سر آپ چھوڑ کے چلے گئے نا، اس لیے انہوں نے پھر کیا کرتے اب وہ آپ کی غیر موجودگی میں انہوں نے بنانا تو تھا نا کوئی اپوزیشن لیڈر. میرے پاس الفاظ، میں برے الفاظ استعمال نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوریت کے اوپر ایک دبا ہے، یہ پارلیمنٹ کے ساتھ مذاق ہے، یہ پارلیمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے ابھی ٹھیک ہے فوری امیڈیٹ الیکشن ہونی چاہیے، فریش مینڈیٹ عوام دے تاکہ عوام فیصلہ کرے کون اس کی لیڈرشپ کرے. رائٹ. بہت شکریہ آپ کے وقت کا جناب اسد کیسر صاحب، آپ نے بڑے اپنے دل سے گفتگو کی ماشاءاللہ جیسے آپ ہمیشہ کرتے ہیں. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.